रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो वलादत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में तशरीफ़ लाए तो ये आमुल फील का साल था, यानी कि वो साल जिस साल इब्राह के जो हाथियों पे अल्लाह सुब्हाना ताला ने परिंदों के जरिए अजाब नाज़िल किया था, उनको तहस नहस किया था। और ये इतना बड़ा वाक़या था कि इस वाक़े के बाद कुरैश के लोगों के अंदर जो है ना, वो उनको एक इज्जत मिल गई थी माशरे के अंदर। पहले जो लोग काफिले जाते थे तो जो इर्द गिर्द के कबीले होते थे उन्हें लूट लेते थे, लेकिन इस वाक़े के बाद कुरैश वाले लोगों की इतनी इज्जत बन गई कि उसका जिक्र सूरतुल कुरैश में अल्लाह सुब्हाना ताला ने अपनी नेमतें कुरैश वालों को गिनाते हुए किया भी, कि उनको इतना रोब और दबदबा और इतनी इज्जत पैदा हो गई कि उनके काफिलों को कोई लूटता नहीं था, उनको बहुत ज्यादा इज्जत मिली इस वाक़े के बाद। आमुल फील जो वो साल था, इस साल में ही रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई। और ये जो 12 रबी अव्वल के नज़दीक जो है, इसके बारे में कुछ अहादीस मिलती हैं जिसकी सेहत पे मुख्तलिफ बात भी हुई है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश, लेकिन वफात के मुतालिक जो है कि 12 रबी अव्वल को हुई थी, इसमें भी कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है। ये भी बिल्कुल ऐसा ही बोगस एक मामला है जो कि एक दूसरे की नफरत में क्रिएट किया जाता है बेसिकली। यानी कि जो लोग 12 रबी अव्वल को खुशी का दिन मनाते हैं, ईद उल मिलादुन नबी समझ के मना रहे होते हैं, तो उसी के जो अगेंस्ट जो लोग नहीं मना रहे होते हैं, उन्होंने फिर इस मामले को वफात की तरफ लेके गए और ये कहा कि ये ऑथेंटिक है। हालांकि दोनों मामला जो है वो मुकम्मल तौर पर अहादीस में साबित नहीं है। और ये इस चीज़ की भी गवाही है कि अगर ये वाक़या रसूल सल्लम की जो वलादत को उस तरह मनाना होता तो लाजमी इसका अच्छे तरीके से सहाबा इकराम भी इसका जिक्र करते, और ये हमें हदीस में ज़रूर इसके बारे में एक वाज़ेह इशारा मिलता। एनी हाउ जी, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से बड़ी खुशी मुसलमानों के लिए कोई नहीं हो सकती, इसमें कोई शक नहीं है कि जिस दिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए, इससे बड़ी खुशी किसी भी मोमिन के लिए नहीं हो सकती। लाज़िम बात है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा है, और ये रहमत है। और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ये विलादत है, इसकी खुशी हमें मनानी कैसे चाहिए, तो उसके लिए भी हम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को देखेंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखेंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दिन को कैसे मनाते थे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सही हदीस मिलती है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने पूछा कि या रसूलल्लाह, पीर वाले दिन का रोजा लाजमी रखते हैं? तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इसी दिन मैं पैदा हुआ था और इसी दिन मुझ पर पहली वही नाज़िल हुई थी। तो ये तरीका था रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपने पैदा होने वाले दिन पे खुशी मनाने का कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजा रखते थे। सहाबा इकराम भी इसी सुन्नत को फॉलो करते रहे। लेकिन ये जो मामलात आजकल हमारे माशरे में नजर आते हैं, जिस तरह हम इस ईद मिलादुन नबी को मना रहे हैं, ये कहीं भी नहीं मिलता। ये जो इस वाक़े की जो आगाज है, ये तकरीबन 600 साल बाद, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 600 साल बाद ये इस तरह की जो है ना मामलात मिलते हैं कि ऐसे लोगों ने इसको बाकायदा तौर पर मनाना शुरू किया। तो फिर सवाल ये है कि जो 600 साल पहले के मुसलमान थे, जिसमें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर भी है, सहाबा इकराम का भी है, तबा ताबईन का दौर भी है, उन्होंने इस चीज़ को इस तरह सेलिब्रेट नहीं किया। असल में जो मामला, क्योंकि आम दुनिया की चीज़ों को हम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मंसूब नहीं कर सकते, यानी कि इस तरह कहना कि लोग हम बर्थडे भी मनाते हैं, फलां काम भी करते हैं, तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी को जो हम इस तरह क्यों ना सेलिब्रेट करें, क्योंकि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो चीज़ें मंसूब होती हैं वो दीन है। यानी कि बाकी मामला तो दीन नहीं है, दुनिया है, लेकिन ये जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो चीज़ें हम मंसूब करते हैं वो दीन है। और दीन वही काम होगा जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसका हुक्म दिया होगा, जो चीज़ें सहाबा इकराम ने अडॉप्ट की होंगी, उसी चीज़ को हम दीन कह सकते हैं। बाकी मामला दुनिया के मामला हैं, उनको हम दीन नहीं कहते, दुनिया के तौर पर मना रहे होते हैं, वो एक अलग टॉपिक है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत किए बगैर तुम्हारा ईमान ही मुकम्मल नहीं होता, इसमें तो कोई शक नहीं है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि जब उस वक्त तक तुम मोमिन ही नहीं बन सकते जिस वक्त तुम हर चीज से, अपनी माल और दौलत, अपने वालिदैन, अपने औलाद, अपनी हर चीज से बढ़कर, इवन कि अपनी जान से बढ़कर मुझे नहीं मोहब्बत रखोगे, मुझसे उस वक्त तुम्हारा ईमान मुकम्मल नहीं होता। जैसे कि सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मिलता है कि एक दिन उन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, या रसूल अल्लाह, मुझे दुनिया की हर चीज से बढ़कर आप अजीज है, मासवा मेरी जान के। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उमर कहो कि मैं अपनी मेरी जान से भी बढ़कर अजीज है। तो सैयदना उमर ने कहा, या रसूल अल्लाह, आप मुझे अपनी जान से भी बढ़कर ज्यादा अजीज है। तो आप समझ में कि अब आपका ईमान कामिल हो गया, मुकम्मल हो गया। तो ये हमारे ईमान का हिस्सा है। लेकिन यहाँ पे एक सवाल पैदा होता है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का तकाजा क्या है? क्या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का तकाजा ये है कि हम नारे मारें, या रसूल अल्लाह हम तुम तो आपसे मोहब्बत करते हैं, इस तरह के नारों मारें, या अपने घरों को सजा ले, लाइटिंग कर ले और हम ही कहें कि हम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं, ये हमारी मोहब्बत का तकाजा है, ये तो मोहब्बत का इजहार है?
بلکہ ایسا نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق زندگی گزاری جائے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق زندگی گزاری جائے. ہم میں سے بہت سارے ایسے مسلمان ہیں جو اپنے چہرے پہ داڑھی نہیں رکھ پاتے دنیا کے ڈر سے, اپنے فیشن کی خاطر, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کر سکیں. ہم میں کتنے مسلمان ہیں, اگر ہم واقعی ایک سچے دل سے اپنی یہ چیز کو سوچنا شروع کر دیں تو ہم میں کتنے مسلمان ہیں جو مسلمان ہونے کا دعویٰ تو کرتے ہیں لیکن کبھی انہوں نے دین سیکھنے کی کوشش نہیں کی, یعنی کہ اسی دین پہ چل رہے ہیں جو ان کے پاس آیا. دین ایک سیکنڈری فارم میں ہم نے رکھا ہوا ہے, جو مولوی نے کہا سنا اور اس پہ عمل کرنا شروع کر دیا. کبھی کتنے مسلمان ہیں جنہوں نے صحیح معنوں میں دین سیکھنے کی کوشش کی ہو, جنہوں نے یہ کوشش کی ہو کہ اللہ کی کتاب کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا ارشاد فرما رہے ہیں, وہ حدیث کی کتابیں جنہیں ہم سارے متفقہ طور پہ سب سے اتھینٹک سمجھتے ہیں, یعنی صحیح بخاری اور صحیح مسلم, اس کو کبھی ہم نے پڑھنے کی کوشش کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کیسی زندگی تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسی زندگی گزاری, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال کیا تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عقائد کیا تھے, یہ ساری چیزیں کبھی ہم نے سمجھنے کی کوشش کی. تو کیا یہ اس چیز کی سنجیدگی ہمارے اندر ظاہر کرتی ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت کرتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ہمیں دو چیزیں دے کے گئے تھے, اللہ کی کتاب اور سنت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ اللہ کی کتاب بہترین کتاب ہے اور سب سے بہترین طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. تو کیا ہم نے اس چیز پہ عمل کرنے کی کوشش کی کبھی کہ اللہ کی کتاب کو کھولیں, اس کو پڑھنے کی کوشش کریں, اس میں اللہ تعالیٰ کے احکامات کو سمجھنے کی کوشش کریں؟ کیا کبھی ہم نے یہ کوشش کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا ارشاد فرمائے تھے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں, یا حدیث کی کتابوں کو پڑھنے کی کوشش کریں؟ یا جو اس طرح ام المومنین سیدنا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا تھا کہ یہ جو بھی کام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف ہوگا وہ مردود ہے, وہ قابل قبول نہیں ہے. تو کیا کبھی ہم نے یہ کوشش کی کہ ہمارا سب سے بہترین کام, یعنی سب سے بہترین عمل نماز جو ہے, جس کا قیامت کے دن سب سے پہلے سوال کیا جائے گا, جس کا وہ عمل ثابت ہوگا, اس کی اگلی سٹیجز آسان ہوتی جائیں گی, اور جو وہاں پہ پھنس گیا وہ آگے مشکل در مشکل اس کے لیے معاملات شروع ہوں گے. کیا ہم نے کبھی یہ کوشش کی کہ ہم یہ طریقہ سیکھنے کی کوشش کریں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کیسے پڑھی تھی؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پہ عمل کرنے کی کوشش کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ نماز ایسے پڑھو جیسے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو؟ تو کیا ہم نے اس نماز کو سیکھنے کی کوشش کی؟ ہم نے تو اپنی آنکھوں پہ فرقوں کی پٹیاں باندھی اور فرقوں کے مولوی نے جو کہا لبیک کہا اور ان کے پیچھے چلنا شروع کر دیا, جو بھی انہوں نے ایکس وائی زیڈ کہا ہم نے کہا جی بس ٹھیک ہے یہی ہمارا دین ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین تو ہم نے چھوڑ دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین تو اللہ کی کتاب تھی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین تو وہ صحیح احادیث ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرامین ہم تک پہنچے, انہیں سمجھنے کی کوشش تو ہم نے کبھی نہیں کی. ہم نے گھروں کے آگے لائٹیں لگا دی, ہم نے جناب جی اس طرح کی دنیا میں انجوائے کرنے کے معاملات ہیں, دنیا میں انجوائے کرنے کے لیے اپنے لیے سیر و تفریح کے جو مقامات تھے معاملات پیدا کر دیے, وہ پہاڑیاں بنا دی, گھر سجا دیے, اس طرح کے معاملات کیے, کھانا پینا دیگیں پک رہی ہیں, یہ ہو رہا ہے وہ, اس کو ہم نے عید المولاد النبی بنا لیا. اس کو ہم نے سمجھا کہ یہ ہمارے لیے خوشی کا اظہار ہے کہ مسلمان کو اللہ کے رسول کے آنے کی خوشی میں یہ کرنا چاہیے. حالانکہ کرنا تو یہ چاہیے تھا کہ اس مہینے کے اندر ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرتیں بیان کرنی چاہیے تھی, ہمیں صحیح بخاری صحیح مسلم کھول کے رسول اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے حالات بیان کرنے چاہیے تھے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہم قرآن پاک کو کھول کے بچوں کو پڑھاتے کہ یہ اللہ کے نبی ہمیں دے کے گئے ہیں, یہ اللہ کی کتاب ہے, اس سے رشتہ جوڑو, یہ اصل دین ہے, اس تک پہنچنے کی ضرورت تھی. بجائے یہ سارے کام ہم نے چھوڑ دیے, ہم نے اپنی طرف سے جو دنیا میں انجوائے کرنے کے معاملات ہیں اس کو عید میلاد النبی بنا لیا, اسی پہ ہم چلنا شروع کر دیے. یعنی کہ اس مہینے کے اندر رسول اللہ علیہ وسلم کی سیرت بیان کرنا, معجزے بیان کرنا, قرآن پاک پڑھنا, اس میں کوئی شک نہیں ہے, کرنا چاہیے. ہمیں اپنے بچوں کو یہ دین دکھانا چاہیے کہ یہ رسول اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں آئے تھے تو یہ کچھ لے کے آئے تھے, یہ وہ تعلیمات ہیں جو ہمیں دے کے گئے ہیں, اس پہ عمل کرو, یہ اصل معاملہ ہے. لیکن ہم نے جناب یہ اپنی جو دنیاوی معاملے اس پہ چلتے ہیں, اسی پہ ہمارے معاملات چل رہے ہیں. اپنے انجوائے جس طرح ہم دنیا کے ہیپی برتھ ڈے مناتے ہیں اسی طرح کی ہم نے برتھ ڈے بنانے کی کوشش یہاں پہ بھی کی اور اس کو دین بنا لیا. اور یہ بہت بڑا, اس سے بڑی بدقسمتی میں نہیں سمجھتا کہ اس امت کی کچھ ہو سکتی ہے کہ آج کے دور کے اندر ایک مسلمان اس چیز کا دعویٰ بھی کرے کہ میں مسلمان ہوں, میں دین پہ چلنے والا ہوں, اور اس نے بھی کبھی اسلام کو سیکھنے کی کوشش نہ کی ہو. اس سے بڑی کیا بدقسمتی ہو سکتی ہے؟ یعنی اپنی آنکھوں پہ فرقوں کی, مولویوں کی پٹیاں باندھی ہوئی ہیں اور ہم اس دین پہ چل رہے ہیں جیسے وہ کہہ رہے ہیں. کبھی اللہ کی کتاب کو کھولنے کی کوشش نہیں کی, کبھی حدیثوں کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی, کبھی دین کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی, اور بس وہ اس طرح کے بس نامی جو ہمارے پاسپورٹ کے اوپر اور شناختی کارڈ کے اوپر لکھا مسلمان, ہم کہہ رہے ہیں بس اللہ خیر صلی اللہ, یہی ہمارا اسلام ہے, یہی ہمارا دین ہے. اور اسی طرح کے معاملات ہم نے اڈاپٹ کی. انتہائی معذرت کے ساتھ یہ چیزیں ایسی ہیں تو بیان کرنی پڑتی ہیں. اس دنیا کے اندر بہت سارے ایسے معاملات ہیں, بہت ساری چیزیں ہیں جس کو سمجھنے کی انتہائی ضرورت ہے. عقل اور شعور کے ساتھ قرآن کریم میں اللہ سبحانہ تعالیٰ بار بار ارشاد فرماتا ہے, ہدایت ان لوگوں کے لیے
جو عقل رکھتے ہیں, شعور رکھتے ہیں, یعنی جو کسی چیز کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں, اگر آپ اپنی سوچوں کو فرقوں سے آزاد کر کے دین کو سیکھنے کی کوشش کریں گے تو دین آپ سیکھ سکتے ہیں, ورنہ آپ دین نہیں سیکھ سکتے. پھر آپ اسی ایک دین پہ چلیں گے جو آپ کو اپنے ارد گرد نظر آتا ہے, جو آپ کو یہ آپ کے مولوی سکھانا چاہتے ہیں, جس پہ آپ کو چلانا چاہتے ہیں, پھر آپ